बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाने के बाद नींद का आना अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। अगर रिस्क में इजाफा करना चाहते हैं तो ये दो काम लाजमी करें, दौलत की बारिश बरसेगी। नंबर 1, नमाज फजर के बाद सूरह यासीन की तिलावत करें। नंबर 2, आपके पास जो भी नेमतें हैं उन पर शुक्र अदा किया करें, क्योंकि रब्बे करीम फरमाता है, यानी अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा अता करूंगा। जिंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारें, बल्कि आप खुद अच्छे बन जाएं, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। जो इंसान थोड़े पर सब्र और शुक्र नहीं करता, ऐसा इंसान हमेशा गुर्बत का शिकार रहता है। हर वक्त बदन का ठंडा रहना बदन में खून की कमी होने की अलामत है। गर्म पानी गले की खराश को दूर कर देता है। ब्लड प्रेशर ऐसी बीमारी है जो दिल के अमराज, नजर की खराबी, जिगर और गुर्दों की बीमारी का बायस बनता है। दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, मगर जब मुकाबला उस्ताद या वालिदैन से हो तो पीछे हट जाओ, क्योंकि हार तुम्हारा मुकद्दर होगी। यही कानून फितरत है। सोते वक्त अपनी आंखों पर सरसों का तेल मसल दो, नजर की कमजोरी दूर होगी। चेहरे पर झुर्रियों वाली औरतें चावल पीसकर इसमें लीमू के चंद कतरे मिलाकर चेहरे पर लगा दे, झुर्रियां खत्म। बार बार नींद से जाग जाना एक खुफिया और जानलेवा बीमारी की अलामत है। चेहरे पर कील महासे हैं तो कील महासों पर शहद लगाकर मसाज करो। ऊंट की चर्बी का तेल पांव पर लगाने से कद लंबा होता है। निहार मुंह पानी पीने से इंसान के गुर्दे साफ होते हैं। समझदार इंसान जब रिश्ते निभाना बंद कर दे तो समझ लेना कि उसकी इज्जत नफ्स को शदीद ठेस पहुंची है। खाने के बाद 1 चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अखरोट होंठों की खूबसूरती के लिए इंतहाई मुफीद है। प्याज का पानी छाती से बलगम खारिज करता है। जिगर के मरीज अफराद काले चने इस्तेमाल करें। खांसी और दमे के मरीज लोग नारियल मत खाएं। पेट में हर वक्त गैस रहने लगे तो मेथी के बीज खाएं। नाजरीन, रात के वक्त देर से खाना खाने से मेदन में सूजन आ सकती है। काली मिर्च खाने में जरूर इस्तेमाल करें। यह आपको सांस की तकलीफ की बीमारी से बचाएगी और जिस्म में खून जमने नहीं देगी। घुटनों के दर्द में अंजीर खाना बेहतरीन है। बाल गिरते हो तो नीम के पत्तों के पानी के साथ बाल धो लें, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। सुबह हमेशा जल्दी जाग जाया करो, आपके बदन की ताकत हमेशा कायम रहेगी। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, मिठाई और मशरूबात वगैरह खत्म कर दो। ताजा फल और सब्जियां इस्तेमाल करो। अगर आपके सीने में दर्द हो तो अजवाइन का तेल इस्तेमाल करें। नाजरीन, चक्कर आने लगे तो काले नमक वाला पानी पी लेने से चक्कर आना बंद हो जाते हैं। दही और शहद एक साथ सुबह के वक्त खा लें, मोटापे से जान छूट जाती है। आलू का रस बालों की जड़ों में लगा दो और 20 मिनट के बाद शैम्पू कर लो। इसमें मौजूद कुदरती अज्जा बालों को चमकदार और मजबूत बना देते हैं। ज्यादा देर औरतों के पास रहने से इंसान अंदरूनी तौर पर कमजोर होता है। जो औरतें हमल के दौरान अनार ज्यादा खाएं, उनकी औलाद ज़हीन होती है। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफेद हो जाएं, वो शहद इस्तेमाल करें। अगर सिगरेट की आदत को छोड़ना है तो लीमू चखते रहा करें। लीमू चखते रहने से सिगरेट की आदत आसानी से तर्क हो जाती है। मैदा तंदुरुस्त रखना है तो एक से ज्यादा तली हुई चीजें मत खाएं। भुने हुए चने और अमरूद मसाने की कमजोरी को दूर करते हैं। कोलेस्ट्रॉल की सतह कम करनी है तो ज्यादा से ज्यादा गाजर खाएं। खांसी को रोकना है तो सुबह दोपहर शाम मुलट्ठी मुंह में रखकर चूस लें। नाजरीन, सफेद आटा मैदे के मसाइल बढ़ाता है, बल्कि आंतों की बीमारियों का बायस भी बनता है। बदन में ताकत पैदा करनी है तो सुबह बेदार होने के बाद घास पर नंगे पांव चल लिया करें। बकरी के दूध में सरसों का तेल मिलाकर बालों में लगाएं, बाल जल्दी लंबे हो जाते हैं। काले अंगूर खाया करो, इससे आपका रंग हमेशा सफेद रहेगा। अंगूर मैदे के अमराज के लिए मुफीद होते हैं। अंगूर खाया करो, इससे आपका दिमाग भी तेज होता है। नाजरीन, क्या आप जानते हैं ठंडे कमरे में सोने से वजन कम करने में मदद मिलती है। केला कमजोर हड्डियों को ताकत देता है, दुबलापन खत्म करता है। मछली का तेल नाक में डाल दिया जाए तो पेट की चर्बी पिघल जाती है।
करेले का पानी चेहरे पर लगाया जाए तो दाग धब्बे नहीं आते और चेहरा साफ रहता है। जैतून का तेल नाक में लगाने से पेट की चर्बी पिघलती है और शुगर कंट्रोल में रहती है। अगर बूढ़े लोगों की नजर कमजोर होने लगे तो उनको निहार मुंह दूध के साथ सौंफ खिलाया करो। बुढ़ापे में नजर इतनी तेज होगी कि रात को भी दिखाई देगा। दिल हमारे बदन का वो हिस्सा है जो गुनाह करने से तब्दील हो जाता है। ज्यादा हंसना इंसान के दिल को मुर्दा कर देता है। खाने के फौरी बाद सोने से इंसान का दिल सख्त हो जाता है। मछली खाने से बदन में खून नहीं जमता। अगर आप रोजाना 1 गिलास अनार का जूस पी लें तो आपकी जिल्द कील महासों और दानों से पाक जवान नजर आएगी। अगर आप रोजाना जरा मगर दुआन से काम करें तो अच्छा नतीजा निकलता है। जरूरत से ज्यादा मेहनत आपकी कारकर्दगी नहीं बढ़ाती, आपको थका देती है। इसलिए खुद को भी वक्त दिया करें, दिमाग फ्रेश रहता है। बालों को ब्लीच करना बालों की सेहत के लिए नुकसानदेह है। बार बार ब्लीच करवाने से बाल तबाही का शिकार हो जाते हैं। पौधों के गमलों के अंदर कभी कभार ठंडी चाय छिड़कने से मट्टी में कीड़े नहीं रहेंगे। अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट है। औरतों को चाहिए कि खीरा और शिमला मिर्च का ज्यादा इस्तेमाल करें, इससे वजन में कमी आएगी। जौ का पानी ज्यादा इस्तेमाल करने से जिस्म में नमकियात की कमी नहीं होती। नहाने के फौरी बाद कान के पीछे तेल लगाने से दिमाग की कमजोरी दूर हो जाती है। पुदीने का पौधा घर में मौजूद हो तो सांस की बीमारी खत्म हो जाती है। अगर आपके हाथ की जिल्द स्याह हो तो सोने से कबल नींबू का रस लगाओ। रात के वक्त सिर्फ 3 बादाम खाकर सोने से चेहरे की जिल्द चमकदार और साफ रहती है। एक तहकीक के मुताबिक जो औरतें ज्यादा टेंशन नहीं लेती वो जल्दी बूढ़ी नहीं होती। हर वक्त टेंशन में रहना और नींद कम लेना आपकी उम्र में कमी करता है। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं वो पालक का इस्तेमाल शुरू कर दें। टांगों या जिस्म में दर्द हो तो गर्म पानी का गुस्ल उनका बेहतरीन इलाज है। खाने पीने की अशिया में ज्यादा नमक का इस्तेमाल करने से ब्लड प्रेशर बढ़ता है। ज्यादा चाय पीने वाले इंसान के दांत कमजोर हो जाते हैं। घी की बजाय तेल में पकी हुई भिंडी खाना आंतों की खराश को दूर करने में मुफीद है। छुआरे की गुठली को जलाकर बारीक पीस लें और पानी में मिलाकर गैर जरूरी बालों पर रोजाना लगाओ। गैर जरूरी बालों से मुकम्मल निजात मिल सकती है। अगर शहद को गिजा का हिस्सा बना लिया जाए तो जिगर की कभी तकलीफ नहीं होती। बंद गोभी के पत्ते और उसका सालन बवासीर के मरीजों के लिए बेहतरीन गिजा भी है और दवा भी है। भेड़ का दूध पी लेने से चर्बी खत्म होती है। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता है ज्यादातर उन अफराद के चेहरे पर वक्त से पहले झुर्रियां पड़ जाती हैं। अपने नाश्ते और रात के खाने में बंद गोभी का इस्तेमाल करें, यह मोटापा कम करने का बाइस बनती है। अगर शुगर के मरीज पेशाब करने से पहले 1 गिलास पानी पीने की आदत बना ले तो शुगर लेवल ठीक रहेगा। अंगूर का शरबत मर्दाना ताकत को बढ़ाता है। कमजोरी ज्यादा हो जाए तो किशमिश और दूध इस्तेमाल करें। निहार पेट गुड़ वाले पानी में 1 चम्मच काला नमक डालकर पीने से पूरा दिन मैदा तंदुरुस्त रहता है और आधे सर का दर्द नहीं होता। नाजरीन, पेट की गैस को जड़ से दूर करना है तो रोजाना 2 खजूरें खा लिया करें। निहार मुंह नीम गर्म पानी रोजाना पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। लहसुन का रस और नमक पानी में डालकर पीने से पेट का दर्द खत्म हो जाता है। बर्तानिया में नई तहकीक हुई है जिसके अंदर साबित है कि चॉकलेट मजेदार होने के साथ साथ सेहतमंद भी है। ये नुकसान पहुंचाने वाले कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ मुफीद कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में मदद देती है। ब्लड प्रेशर पर काबू पाने के लिए केला इस्तेमाल करो। इल्म हासिल करने में हमेशा जल्दी करो। आपको जिंदगी में कभी नाकामी का मुंह नहीं देखना पड़ेगा। अगर आपको थकावट महसूस हो रही हो तो पांव के अंगूठे को नाखूनों को 3 मिनट तक आराम से देखते रहें। इंशाल्लाह 3 मिनट में थकावट का एहसास खत्म हो जाएगा। डेंगू के मर्ज में सब्ज इलायची के दाने मुंह में रखने से व्हाइट सेल तेजी से बढ़ने लगते हैं, लेकिन ख्याल रखें दानों को चबाना नहीं है, बस मुंह के अंदर रखना है। पालक का ज्यादा इस्तेमाल करने से गुस्सा ज्यादा आता है, लेकिन ये खून की खराबी को दूर करने में बहुत मुफीद है। जामुन का ज्यादा इस्तेमाल फेफड़ों के लिए नुकसानदेह है। एक छोटी प्याज का रस और एक बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर उसके दाने निहार मुंह खा लें। सांस की बीमारी के लिए इंतहाई मुफीद अमल है। एक बात याद रखें,
جب آپ کسی کا اچھا کر رہے ہوتے ہیں تب آپ کا بھی کہیں اچھا ہو رہا ہوتا ہے۔ سبز الائچی میگنیشیم، پوٹاشیم اور کیلشیم سے بھرپور ہوتی ہے۔ اسے خون کے الیکٹرولائٹس کے لیے خزانہ قرار دیا جاتا ہے۔ الائچی کا استعمال خون کی ترسیل کے عمل کو بہتر بناتا ہے اور بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ میٹھے کھانوں اور مشروبات کا استعمال محدود رکھیں، معدہ صحت مند رہے گا۔ فروٹ چاٹ کا ذائقہ منفرد بنانے کے لیے اس میں لیموں کا رس نچوڑ دیں۔ رات کو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرما ڈالنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سنت ہے۔ اس سے آنکھیں بھی ٹھیک رہیں گی، بصارت کی کمزوری دور ہو کر قوت میں اضافہ ہوگا۔ فالج والا مریض فالج کے حصے پر کدو کا پانی لگائے، فالج ختم ہو جائے گا۔ جو لوگ داڑھی رکھتے ہیں ان میں مردانہ کمزوری کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ رات کو 2 گلاس پانی میں 1 چمچ میتھی دانہ بھگو کر رکھ دیں، صبح اس کا پانی پی لیں، وزن کم ہو جائے گا۔ میتھی دانہ جسم کے گلوکوز کی سطح کنٹرول کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے، شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ ناریل کا تیل بالوں میں لگانے سے بال مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اگر بال کالے کرنا چاہتے ہیں تو ناریل کے تیل میں بکری کا دودھ ملا کر بالوں پر لگائیں، بال کالے ہو جائیں گے اور بال گرنا بھی بند ہو جائیں گے۔ معدے کے مسائل سے بچنے کے لیے کھانے کے بعد 1 یا 2 الائچی منہ میں رکھ کر آہستہ آہستہ چباتے رہیں۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد بیٹھے نہیں بلکہ منہ میں الائچی رکھ کر چبائیں اور چہل قدمی بھی کرتے رہیں۔ اگر دل کی دھڑکن تیز ہو تو نہار منہ شہد اور پیاز ملا کر کھا لیں۔ دل کمزور ہو تو کشمش رات کو ارک گلاب میں بھگو کر رات بھر کھلے آسمان کے نیچے رکھیں اور صبح نہار منہ کھا کر ارک پی لیں۔ دل کی کمزوری کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ زندگی میں اچھا وقت آنے کی اہم نشانیاں: فجر کے وقت آنکھ کھلتی ہے، دین کی سمجھ آنا شروع ہوتی ہے، آزمائش کے وقت صبر اختیار کرنا آسان ہوتا ہے، چہرے پر مخصوص رونق آنے لگ جاتی ہے۔ لیموں کے چھلکوں کو دانت پر رگڑا جائے تو دانت موتیوں کی طرح سفید ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، انار کے چھلکے کا چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے پرانی کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ محمد بن سعد رحمت اللہ علیہ اپنے والد سے مرفوع بیان کرتے ہیں، 3 چیزیں خوش بخشتی ہیں اور 3 چیزیں بدبختی سے ہیں۔ جو چیزیں خوش بختی سے ہیں ان میں بیوی ہے کہ تم بیوی کو دیکھو تو تمہیں خوش کر دے، اور اگر تم کہیں جاؤ تو تمہاری عزت اور مال کی حفاظت کرے، وہ جانور جو تمہاری سواری ہو اور تمہیں تمہارے ساتھیوں سے ملا دے، اور وہ گھر جو کشادہ اور زیادہ گنجائش والا ہو۔ اور بدبختی یہ ہے کہ تم بیوی کو دیکھو تو وہ پریشان کر دے اور وہ اپنی زبان تمہارے سامنے لمبی کر دے، اور اگر تم کہیں جاؤ تو نہ تمہاری عزت کی حفاظت کرے نہ مال کی۔ جو جانور جو سست رفتار ہو، اگر تم اسے مارو تو وہ تمہیں تھکا دے، اور اگر اسے چھوڑ دو تو وہ تمہیں تمہارے ساتھیوں کے ساتھ نہ ملائے، اور وہ گھر جو تنگ اور کم گنجائش والا ہو۔ سفر سے آنے کے بعد بیر گرم پانی میں بھگونے سے آپ کی تھکاوٹ میں کمی آئے گی۔ آب زمزم کا پانی کھڑے ہو کر پینا بہتر ہے۔ مٹی کے برتن میں کھانا کھانے سے کینسر جیسی بیماری سے حفاظت ہوتی ہے۔ بادام کا تیل دماغی کمزوری کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ یہ دماغی کمزوری دور کر کے آپ کی یادداشت کو بہتر بناتا ہے، اور انٹرنیٹ کی ریسرچ کے مطابق دنیا کا سب سے مشہور نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ جو عورت کھانا بناتے ہوئے درود پاک اور سورت کوثر پڑھتی ہے اس کے گھر میں بے تحاشا رزق آتا ہے۔ نصیب بعد دفعہ ہار جاتا ہے لیکن دعا جیت جاتی ہے۔ بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو، وہ رب تمہیں مایوس نہیں ہونے دے گا۔ جسم میں طاقت ڈالنے کے لیے صبح نہار منہ گھاس پر ننگے پاؤں چل لیا کریں۔ صبح سویرے بکری کا تازہ دودھ نکال کر پی لینے سے سارا دن صحت اچھی رہے گی۔ حاملہ پرندے آپ کا رزق بڑھا دیتے ہیں۔ کبھی رات کا کھانا 7 بجے سے پہلے کھا لینا چاہیے۔ ادرک کو پانی میں ابال کر پینے سے آپ کے کمر کے نچلے حصے کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، بوڑھوں سے تنگ نہ ہوا کریں، ان کے سفید بالوں سے سارا گھر چمک رہا ہوتا ہے۔ انجیر کا 1 دانہ روزانہ کھانا ہڈیوں اور جوڑوں کے درد کے لیے بہترین ہے۔ جھریاں اگر غائب کرنی ہیں تو سونے سے قبل چند قطرے ناریل کا تیل چہرے پر لگائیں۔ نہار منہ 2 دانے انجیر کے کھانے سے زندگی بھر آپ کو کینسر کی بیماری نہیں ہوگی۔ میٹھے آلو ابال کر کھانے سے دماغ چست ہو جائے گا۔ نہار منہ دودھ کے ساتھ کھجور کھانے سے یادداشت بہترین ہو جاتی ہے۔
ہر وقت درود شریف کا ورد کرتے رہنا ہر پریشانی سے نجات کا بہترین ذریعہ ہے۔ بلڈ پریشر اور شوگر کے لیے سفید گلاب کے پھولوں کا عرق اپنی نگرانی میں نکلوائیں۔ یہ عرق 1 کپ صبح دوپہر شام کو کھانے سے گھنٹہ پہلے یا بعد میں پی لیں۔ 3 مہینے لگاتار استعمال کریں۔ ہائی بلڈ پریشر اور شوگر کے مریضوں کے لیے یہ نہایت آزمودہ نسخہ ہے۔ ایسی عورت خوش قسمت نہیں ہوتی جس کے پاس دنیا کی ساری عیش و عشرت موجود ہو، بلکہ وہ خوش قسمت عورت ہوتی ہے جس کے پاس شوہر کی محبت اور عزت ہو۔ مسواک کے بارے میں ایک عجیب بات مشہور ہے کہ جتنا بھی شدید ایکسیڈنٹ ہو، اگر جیب میں مسواک ہو تو ہڈی نہیں ٹوٹے گی، چاہے جسم لہو لہان ہو جائے اور آپ فل زخمی ہو جائیں تو مسواک کو جیب میں رکھا کریں۔ عام طور پر کوئی کام کرنے کے بعد بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے اور طبیعت پریشان دکھائی دیتی ہے۔ اس حالت میں سادہ چائے یعنی دودھ کی چائے میں 3 یا 4 قطرے روغن بادام ڈال کر پئیں۔ روٹی کھانے سے قبل الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ کچے تل چبانے سے دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ انجیر کھانے سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ گرم روٹی معدے میں بیماری پیدا کرتی ہے۔ گرم گرم چائے پینے سے دانتوں پر کالے نشان پڑ جاتے ہیں۔ ناظرین، نہارمو دہی کھانے سے آپ کے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ آدھا چمچ میتھی دانہ 1.5 کپ پانی میں ابال لیں۔ جب 1 کپ رہ جائے تو اتار لیں۔ 1 چمچ شہد ملا کر نیم گرم پی لیں۔ نزلہ زکام اور دمہ کے امراض سے نجات ملے گی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہتا ہے۔ عرق گلاب پیٹ پر مالش کرنے سے پھیپھڑے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ کافور کا تیل سوجن، سوزش اور درد کو کم کرتا ہے اور یہ خون کے بہاؤ کو تیز کرتا ہے۔ جسم پر الرجی ہو تو ٹھیک ہو جائے گی۔ اخروٹ کھاؤ، کولیسٹرول نارمل رہتا ہے۔ بوڑھوں کو جوان اور جوانوں کو نوجوان بنانے والی ایک چیز، ایسا گڑ لیں جو سفید نہ ہو، براؤن یا بلیک ہو، یعنی کیمیکل سے پاک ہو۔ ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا یعنی 1 بڑی ٹافی کے برابر لے کر اس کو منہ میں چوستے رہیں۔ چند دن اس عمل کو کر کے دیکھیں۔ جوانی، طاقت، قبض، موٹاپا، جسم کا پھول جانا، اعصابی تناؤ اور بلغم ریشے کا شافی علاج ہے۔ جو تم سے نہیں ہو رہا اسے اللہ کے حوالے کر دو، پھر دیکھو وہ اس کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہے۔ زکام کے دوران دودھ پینے سے زکام اور بڑھ جاتا ہے۔ کھانسی کے دوران میٹھی چیز نہ کھاؤ ورنہ گلا بیٹھ جائے گا، بولنا محال ہو جائے گا۔ کولیسٹرول کم کرنے کے لیے دوپہر میں 1 مٹھی بھر چنے کا استعمال کریں۔ اگر معدے میں گیس بہت زیادہ بنتی ہو یا پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہوں، پودینے کا کہوہ بنا کر اس میں 2 چمچ شہد ملا کر پینے سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ جسم میں خون کی کمی کے جسم پر اثرات، سانس لینے میں مشکل ہونا، سر چکرانا، تھکاوٹ ہونا، جلد کی رنگت زرد ہونا، سینے میں درد رہنا، ہر وقت ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہنا۔ صبح اٹھ کر پہلے برتن دھونے سے سر درد کے مسائل کم ہو جاتے ہیں۔ واش روم میں زیادہ بدبو پھیل جائے تو شہتوت کی لکڑی جلا کر رکھ دیں، بدبو ختم ہو جائے گی۔ واش روم میں موبائل استعمال کرنے سے آپ کو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ پانی کی بھاپ چہرے پر لے لینے سے چہرہ جوان رہتا ہے۔ باسی کھانا کھانے سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ جامنی رنگ کے کپڑے پہنو، گرمی دانے نہیں نکلیں گے۔ والدین کی باتوں پر اتنا یقین تو رکھیں جتنا آپ دوائی پر رکھتے ہیں۔ تھوڑی کڑوی لگیں گی مگر فائدہ مند ضرور ثابت ہوں گی۔ جو شخص روزانہ 7 سے 8 گلاس پانی پینے کی عادت بنا لے اس کے قریب کبھی گنجا پن، بیماری اور بڑھاپا نہیں آتا۔ دودھ میں ہلدی ملا کر پینے سے کینسر کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ جو ناشتے میں روزانہ سلاد استعمال کرتے ہیں ان کا پیٹ باہر نہیں آتا۔ سفیدے کے پتے چبانے سے 50 سال تک زکام نہیں ہوتا۔ زندگی بھر جوان رہنے کے لیے گوشت ہمیشہ جوان جانور کا کھایا کریں۔ پیاز کاٹنے کے بعد ہاتھوں سے بدبو آنے لگے تو ہاتھوں کو نمکین پانی سے دھو لیں۔ جب چھینکیں آنے لگیں تو سر کو جھکا لو، یادداشت اچھی ہو جائے گی۔ خواب میں عبادت کرتے رہنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ جو لوگ چائے کا زیادہ استعمال کرتے ہیں
ان کے جوڑوں میں درد بھی مزید بڑھ جاتا ہے۔ جو لوگ کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد ہاتھ دھوتے ہیں ان کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہر دوسرے دن اس گول پانی میں بھگو کر پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ سوکھی روٹی دودھ میں بھگو کر کھا لیا کرو، آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ پودینے کا پانی ناک اور کان میں ڈال لینے سے کیڑے مر جاتے ہیں۔ اگر آپ سر پر بار بار کنگھا کریں گے تو اس سے بلغم خارج ہوگی۔ آلو بھون کر کھانے سے رنگت نکھر جائے گی۔ جس کے بال گر گئے ہیں وہ پیاز کا رس نکال کر آملے کے تیل میں مکس کر لے، سر پر لگائیں، چند دنوں میں نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ سفید چاول کھانا جوڑوں میں درد پیدا کرتا ہے۔ ابلے ہوئے چاولوں کا